बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त आपके सामने सुप्रीम कोर्ट के 3 फ़ैसलों पे मैं बात करूँगा। तीनों फ़ैसले हिबा या गिफ्ट के मुतल्लिक हैं और इसमें जो अहम तरीन पार्ट्स हैं सिर्फ वही मैं आपके सामने रीड आउट करूँगा। जो पहला फ़ैसला है ये टोटल 24 पेजेस का फ़ैसला है। सबसे पहले आते हैं कि इस केस की स्टोरी क्या है। तो होता ये है कि एक शख्स है, उसकी जायदाद थी बहुत ज़्यादा, जिसमें ज़रई ज़मीनें थीं, उसके मकानात थे, कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ थीं, बैंक बैलेंस थे। अब उसकी औलाद में एक उसका बेटा है, उसका हम नाम रख लेते हैं ए, और 3 उसकी बेटियां थी एक्स, वाई और जी। अब होता ये है कि वो अपनी ज़िंदगी में जितनी उसकी ज़रई ज़मीन थी, वो उसने अपने बेटे ए को दे दी। बाकी जायदाद उसके नाम थी, उसकी डेथ हो गई तो बाकी जायदाद फिर उसके चारों बच्चों के नाम मुंतकिल हो गई। जब उन चारों बच्चों को जायदाद मिल गई तो बाद में जितनी वो तीनों बहनें थीं, उनको जितनी जायदाद मिली उसने उन्होंने सारी अपने भाई के नाम मुंतकिल कर दी, रजिस्ट्री करवा दी। अब इस बात को गुजरे जब तकरीबन 30 साल गुजर गए तो एक सिस्टर अदालत में आ गई। उसने कहा कि मेरा हिस्सा किधर गया है। सारी जायदाद फ्रॉड करके भाई ने अपने नाम करवा ली है, बाप से भी करवा ली है और हम बहनों से भी करवा ली है। ये जो कुछ हुआ है फ्रॉड हुआ है, ये ज़मीन हमें वापस मिलनी चाहिए। अब वो केस चलता रहा, चलते चलते सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट का फैसला वो मैं आपके सामने रीड आउट करूंगा। जो पहला उनका था, यानी एक तो हुआ जो बाप ने प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र की बेटे के नाम ज़रई, और जो दूसरा था वो बहनों ने की, जो उनको मिल गई उसके बाद उन्होंने रजिस्ट्री करवाई। अब जो बहनों ने ट्रांसफ़र की, सबसे पहले तो अदालत ने उस पे बात की कि इन द लाइट ऑफ द अबव एविडेंस देयर रिमेन्स नो डाउट दैट हाउस नंबर 3 वाज ड्यूली गिफ्टेड बाय द विडो एंड द 3 डॉटर्स ऑफ द डिसीज्ड इंक्लूडिंग द अपीलांट टू द रिस्पोंडेंट नंबर 1 एंड द गिफ्ट डीड। आगे मजीद बात हो रही है। अदालत ने कहा कि जो जायदाद बेटियों ने या बहनों ने अपने भाई के नाम मुंतकिल की है, वो रजिस्टर्ड गिफ्ट डीड थी। वो साबित हो गया कि जायज़ तरीके से की गई, होशो हवास में की, हर तरीके से वो साबित कर दिया उस ए ने, यानी जो बेटा था। लिहाजा उसको हम कैंसिल नहीं कर रहे। ये एक प्रॉपर्टी की बात हो रही है इस पैराग्राफ नंबर 30 में। बाकी जो इससे ऊपर फैसला है उसमें बाकी प्रॉपर्टीज़ की भी बात हुई है, वो तमाम की तमाम पे अदालत ने कहा बिल्कुल जायज़ तरीके से ए को मिली हैं। लिहाजा जो एक्स, वाई और जी जो बेटियां हैं उनको कुछ नहीं मिलेगा। इसमें दिलचस्प बात थी कि एक बेटी ने केस किया, एक्स ने केस किया, वाई और जी जो थीं उन्होंने आके बाई के हक में बयान दिया कि हमने वाकई ये प्रॉपर्टीज़ इनको दी हुई हैं, हमारी बहन गलत बयानी कर रही है। अब इस बुनियाद पे उस बाई के हक में फ़ैसला आ गया। लेकिन इसमें दिलचस्प बात मज़ीद ये थी, ये 32 नंबर पेज पे आते हैं। रिवर्टिंग बैक टू द डिस्प्यूट रिगार्डिंग द एग्रीकल्चरल लैंड, यानी जो जायदाद बाप अपनी ज़िंदगी में दे गया था बेटे को, ज़रई ज़मीन, उसके ऊपर जो अदालत ने फ़ैसला किया वो इंतहाई दिलचस्प था। उसमें भी उन बहनों ने, यानी 2 बहनों ने आके कहा कि वाक़ई हमारे बाप ने ये बेटे को दे दी थी, हमारे भाई को दे दी थी, हमारा कोई एतराज़ नहीं है। तीसरी बहन एतराज़ कर रही थी, तो अदालत ने इसमें कहा कि होएवर द सेड रिस्पोंडेंट वाज स्टिल रिक्वायर्ड टू प्रूव अ वैलिड गिफ्ट ऑफ द लैंड बाय his father, it was absolutely necessary for the respondent number 1 to have proved all the essential ingredients of the gift independence of the gift mutation. He was essentially required to prove that the donors have offered to gift the subject land to him. अदालत ने बेसिकली इसमें ये बात की कि मान लिया वो बंदा कह रहा है कि ये जायदाद मुझे गिफ्ट हुई, उसके पास कब्ज़ा भी है, उसने इस दौरान में काफ़ी इम्प्रूवमेंट भी की हैं इस लैंड के ऊपर, कोई तबादले किए हैं, कोई फ़रोख्त की है, कोई मज़ीद ख़रीदी है। 2 बहनें भी आके उसके हक़ में बात कर रही हैं। फिर भी इसने अदालत को बताना था कि मुझे ऑफ़र कब हुई, मैंने एक्सेप्टेंस कब दी, पोज़ेशन मुझे कब डिलीवर हुआ। ये बातें इसने अदालत में नहीं प्रूव की। इस शख्स ने जिसके हक़ में ये हिबा हुआ था, यानी जो भाई है इन बहनों का, वो प्रूव नहीं कर सका। जब वो प्रूव नहीं कर सका तो इस गिफ्ट को हम वैलिड करार नहीं देंगे। लिहाजा इसको इस हद तक कैंसिल कर रहे हैं जितना उस एक बहन का हिस्सा बनता है। 2 ने तो आके मांगा ही नहीं है, सिर्फ एक ने मांगा है।
تو لہٰذا اس کی حد تک ہم اس گفٹ کو کینسل کریں گے اور اس کا جو حصہ بنتا ہے وہ اس کو دیا جائے گا۔ نہ صرف اس کو یہ حصہ دیا گیا بلکہ ساتھ ہی ساتھ عدالت نے کیا کیا اس میں کہ یہ اس کے نیچے والے پارٹ میں آتے ہیں، مینز پروفٹ ان رسپیکٹ آف ہر سچ شیئر ان دا لینڈ ایٹ دا ریٹ آف روپیز 8,000 پر ایکڑ پر اینم فرام دا ڈیٹ commencing 3 years before the date of filing the suit by the appellant۔ ساتھ ہی ساتھ اس کو کرایہ بھی دیا 8,000 پر ایکڑ سالانہ کے حساب سے، یعنی جو اس سسٹر کا اب حصہ بن رہا ہے جس نے کیس کیا تھا، اس کو 8,000 روپے پر ایکڑ سالانہ کے حساب سے جب اس نے کیس کیا اس کے 3 سال پیچھے سے شروع کر کے اور آج کی ڈیٹ تک، یعنی اس کو میرا خیال ہے آلموسٹ جو ان کی پراپرٹی تھی 500 کنال کے اراؤنڈ، اس میں اس کا تقریباً 100 کنال اور ایکڑ میں جائیں تو 12.5 ایکڑ اس کے بن رہے تھے، اس حساب سے 8,000 یعنی 1,00,000 روپیہ سالانہ، اور اس کو بھی اب کیس شروع ہوئے کئی سال گزر گئے ہیں اور کیس سے بھی 3 سال پیچھے چلے جائیں تو یہ اس کو کرائے کی مد میں دے دیے گئے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کا 100 کنال کے قریب جو شیئر بن رہا ہے وہ بھی اس بین کو دے دیا گیا۔ اب اگر آپ کیس کو ڈیٹیل سے دیکھیں تو آپ کو کسی حد تک لگے گا کہ ہو تو شاید زیادتی رہی ہے کہ وہ شخص پروو کر رہا ہے، اس کی 2 بہنیں آ کے کہہ رہی ہیں کہ واقعی یہ گفٹ ویلڈ ہے، وہ خود بھی کہہ رہا ہے، اور باقی بھی جو اس سسٹر کے کلیم تھے باقی پراپرٹیز کے حوالے سے وہ عدالت نے ریجیکٹ کر دیے کہ اس میں جھوٹ بولا جا رہا ہے، لیکن اس ایک پہ یہ کہا گیا کہ کیونکہ اس نے ثابت نہیں کر سکا جو بینیفیشری تھا جس کو یہ گفٹ ہوا، تو لہٰذا اس گفٹ کو ہم اس حد تک کینسل کر رہے ہیں جس حد تک اس بہن کا شیئر بن رہا ہے۔ اب یہ تھوڑا سا اصل میں جو سٹوریز ہوتی ہیں کنفیوزنگ ہو جاتی ہیں، میں کوشش تو کرتا ہوں جتنا سمپلیفائی کروں تاکہ آپ پوری کہانی کو سمجھ سکیں، لیکن اکثر کوئی کنفیوژن رہ جاتی ہے تو اس میں پھر بیسٹ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر دلچسپی رکھتے ہیں تو اس ججمنٹ کو ڈیٹیل سے پڑھ لیں، پھر ساری بات آپ پہ واضح ہو جائے گی۔ اب جناب بڑھتے ہیں دوسرے کیس کی طرف۔ دوسرا کیس یہ ہے کہ اس میں بھی ایک بہن عدالت میں آتی ہے، وہ کہتی ہے کہ بھائیوں نے جھوٹ موٹ کے یہ کاغذات تیار کیے ہوئے ہیں، باپ کی جائیداد میں سے مجھے حصہ نہیں ملا۔ اس میں بھی کافی زیادہ جائیداد انوالو ہے، کچھ زرعی زمین ہے اور کچھ دوسری رہائشی اور کمرشل پراپرٹیز ہیں۔ تو سب سے پہلے اس میں یہ پیراگراف نمبر 7 میں زرعی زمین کے حوالے سے بات کی، تو اس پہ بھی عدالت نے کہا کہ جو انتقالات ہوئے ہیں، انتقال نمبر 36، 59، 107، یہ تینوں درست نہیں ہے۔ درست اس لیے نہیں ہے کہ جن کے حق میں ہوئے وہ آ کے ثابت نہیں کر سکے ان انتقالات کو۔ آرٹیکل 79 ہے قانون شہادت کا، تو اس کے مطابق یہ نہیں تھے، لہٰذا ان کو ہم کینسل کرتے ہیں اور جو سسٹر کا شیئر بنتا ہے وہ ان کو دیا جائے گا، سسٹر کو ملے گا۔ دوسری طرف ہوتا یہ ہے کہ جو کمرشل پراپرٹی تھی یا رہائشی پراپرٹی تھی، اس کے حوالے سے پہلے جو زرعی تھی اس کے حوالے سے تو بھائیوں کے پاس انتقال موجود تھا، لیکن جو کمرشل اور رہائشی پراپرٹی تھی اس حوالے سے کوئی انتقال نہیں تھا، بلکہ ایک سمپل یعنی سادہ پیپر کے اوپر پشتوں میں عبارت لکھی ہوئی تھی۔ یہ کے پی کے کا کیس ہے، تو پشتوں میں عبارت تھی کہ باپ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ جائیداد بیٹوں کو دے رہا ہوں، تو عدالت نے کہا کہ اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اس لیے ویلیو نہیں ہے کہ نہ تو وہ کوئی اسٹامپ پیپر ہے، نہ ہی وہ کسی طرح کی رجسٹری ہے، لہٰذا ہم اس کو کوئی اہمیت نہیں دیں گے، تو اس کو بھی کینسل کیا اور اس میں بھی جو بین کا شیئر تھا وہ بین کو دیا گیا۔ اب اس میں ایک فرق آپ کے سامنے واضح کروں، جو پہلا کیس آپ کے سامنے بیان کیا اس میں ایک رجسٹر ڈاکیومنٹ تھا، یعنی بہنوں نے جائیداد جو بائی کو دی تھی وہ رجسٹری کروائی تھی، اور ایک نہیں بلکہ کئی رجسٹریاں انہوں نے کروائی ہوئی تھیں، تو ان رجسٹریوں کو عدالت نے بالکل ایکسیپٹ کیا، کسی ایک رجسٹری کو بھی کینسل نہ کیا۔ لیکن یہاں یہ ہو رہا ہے کہ کوئی رجسٹری نہیں ہے، سمپل ایک کاغذ کے اوپر لکھ کر دیا گیا ہے، تو لہٰذا عدالت نے اس کو ریجیکٹ کر دیا کہ اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اس کیس میں مزید یہ ہوا کہ ان بھائیوں نے یہ ایک اس میں انٹرسٹنگ پارٹ اور بھی ہے کہ ان بھائیوں نے یہ کیا ہوا تھا کہ جو جائیداد باپ نے ان کو دی تھی اس جائیداد میں سے کچھ حصہ انہوں نے بیچا ہوا تھا زرعی زمین کا، کتنا 4 کنال 11 مرلے۔ اب وہ جس کو دیا وہ لوگ بھی دائرہ اس کیس میں پھر حصہ بنے ہوئے تھے کہ جناب ہمارا کیا قصور، ہم نے تو
ڈاکیومنٹس دیکھے, اس کے بعد یہ پراپرٹی لی. ہمیں کیا پتہ تھا کہ ان کی کوئی بہن بھی تھی اور اس کو حصہ نہیں ملا, لہذا ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچنا چاہیے. تو عدالت نے ان کے حق میں فیصلہ دیا کہ یہ کیونکہ بونافائیڈ پرچیزر ہیں, انہوں نے تحقیق کی جو انہیں کرنی چاہیے تھی, اس کے بعد انہوں نے جائیداد خریدی, لہٰذا انہیں کوئی نقصان نہیں دیا جائے گا. یہ بالکل جائز مالک ہیں 4 کنال 11 مرلے کے. یہ 4 کنال 11 مرلے ان کے قائم رہیں گے. جو باقی کی جائیداد ہے تینوں بھائیوں کی, اس میں سے بہن کا جو حصہ بنتا ہے وہ دیا جائے گا, اور ان تینوں بھائیوں کا حصہ کٹ کر دیا جائے گا اس 4 کنال 11 مرلے کی حد تک. اب یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہوتا ہے کہ جو اس طرح کے بیچ میں پرچیزر آتے ہیں, تھرڈ پرسن ہوتے ہیں, اکثر تو ان کو اڑا دیا جاتا ہے. یعنی مشتری ہوشیار باش کے کھاتے میں کہ کہا جاتا ہے آپ نے تحقیق کرنی تھی, آپ نے تحقیق نہیں کی, لہٰذا جو نقصان ہوگا اب آپ برداشت کریں. لیکن اکثر پھر انہیں اس کھاتے میں بچا بھی لیا جاتا ہے کہ جناب یہ بونافائیڈ پرچیزر ہیں, انہیں کیا پتہ کہ کوئی گڑبڑ ہوئی ہے انتقال وراثت میں یا کوئی جعلی ہبہ کروایا ہے, اور لہٰذا اس کا نقصان انہیں نہیں دیا جائے گا. اب جناب آتے ہیں جو تیسری ججمنٹ ہے اس کی طرف. یہ بڑی سخت ججمنٹ جج صاحب نے بیسیکلی لکھی. اس میں ہوا یہ کہ کزن کے درمیان کیس ہے کہ ایک بندے کی جائیداد وہ ساری کی ساری جو بھی اس کی جائیداد تھی وہ اس کے ایک بھتیجے کے نام لگ گئی, اور جو اس کی بیٹیاں تھیں اور بیوہ تھی ان کو کچھ نہ ملا. تو بیٹیاں اور بیوہ عدالت میں آ گئیں کہ جناب ہمارا حصہ کدھر گیا, یہ وراثت تھی, یہ ہمیں ملنی تھی, یہ ہمارا کزن کدھر سے لے گیا. تو اس پہ عدالت نے پھر بڑا سخت فیصلہ دیا کہ انہوں نے کہا کہ کیسے ایک شخص ساری کی ساری جائیداد وہ انتقال کروا رہا ہے اپنے بھتیجے کے نام, جبکہ بیٹیوں کے لیے اس نے کچھ بھی نہیں چھوڑا. تو اس پہ عدالت نے اس انتقال کو کینسل کیا. اب یہاں میں یہ کلیئر کر دوں کہ یہ جو بھی کینسل ہو رہے ہیں وہ انتقالات کینسل ہو رہے ہیں. اسی لیے میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوتا ہوں کہ آپ رجسٹری کروایا کریں. ہو سکتا ہے اس شخص نے اپنی آزاد مرضی سے اپنے بھتیجے کو دی ہو, کیونکہ کوئی پابندی قانون میں تو نہیں ہے کہ آپ اپنے بھتیجے کو یا کسی بھی ایکس وائی زیڈ کو آپ دے نہیں سکتے. جس کو مرضی آپ اپنی جائیداد دیں, گفٹ کریں, سیل کریں, نہ اسلام پابندی لگاتا ہے نہ قانون پابندی لگاتا ہے. لیکن جب آپ وہ صحیح طریقے سے نہیں کرتے تو کل کو کوئی عدالت میں آ جاتا ہے, جیسے اس کیس میں بیٹیاں آ گئیں, تو اب عدالت نے ان انتقالات کو کینسل کر دیا. رجسٹری ہوتی تو شاید وہ کینسل نہ ہو پاتی. اب یہ انتقالات تھے تو وہ کینسل کر دیے عدالت نے. الٹا اس کو برا بلا بھی کہا کہ جس نے یہ کروائے تھے وہ بھی بیسیکلی بھتیجے نے نہیں کروائے تھے, بلکہ ایک نہیں 3 بھتیجے ہیں جن کے نام یہ پراپرٹی لگی, اور وہ خود تو چھوٹے تھے اس وقت, ان کے باپ نے اصل میں وہ بھتیجوں کے نام جائیداد کروائی. تو اس پہ عدالت نے اس کو کینسل بھی کیا. ساتھ ہی ساتھ یہ لکھا, یہ پیراگراف نمبر 4 میں ہے, اٹ از موسٹ انفارچونیٹ دیٹ رادر دین سپورٹنگ the widow and her daughter in the hour of their greatest need, their relatives, the petitioner, turned into the predators to deprive them of their rightful inheritance and have successfully managed to do so for the 16 long years. عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ بجائے اس کے کہ وہ جو یتیم ہو گئی تھی بچیاں, ان کے سر پہ ہاتھ رکھا جاتا, ان کو سپورٹ کیا جاتا, الٹا انہوں نے اس شخص کی جائیداد ہی اپنے نام کروا لی, بجائے اس کے کہ وہ ان بچیوں کو دی جاتی اور ان کے ساتھ کوآپریٹ کیا جاتا. ساتھ ہی ساتھ who were facilitated and enabled by the revenue authorities in recording the making of the fictitious gift mutation. ساتھ ہی ساتھ جو یہ ریونیو اتھارٹیز ہیں, عدالت نے ان کو بھی لتاڑ دیا کہ آپ کا کام تھا اس کام کو روکنا, یعنی بیٹیوں کی بجائے اگر ادھر جائیداد جا رہی ہے تو وہ روکنے کی بجائے الٹا آپ نے کوآپریٹ کیا. میں اگین اس بات کو رکھ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے وہ سارا اس نے اپنی مرضی سے کیا ہو, لیکن کیونکہ ڈاکیومنٹس ایسے نہیں تھے کہ جو اس بات کو ثابت کریں, اس لیے عدالت نے کینسل کر دیا اور اسے بھی برا کہہ دیا جس کے حق میں گفٹ ہوا, اور جنہوں نے کیا انہیں بھی برا کہہ دیا گیا. اس میں فردر یہ کہا which were in the favor of the respondent and challenged each one of the 3 court, these of the subordinate courts and the impugned. اچھا جناب, آگے جناب مزید اس میں عدالت نے کیا بات کی وہ بھی تھوڑا سا آتے ہیں. اس میں عدالت نے کچھ آیات کا حوالہ دیا جس میں فیمیلز کی جو پراپرٹی ہے اس کو پروٹیکٹ کیا گیا ہے. اس میں یہ ایک امپورٹنٹ ہے جو میں رکھنا چاہ رہا ہوں آپ کے سامنے. یہ جناب
Accordingly, the respondent's action in agreeing to the relinquishment, though denied by her, being against public policy, the very act of the agreement and the contract consisting the relinquishment was void. ये एक और अदालत ने अदालती फ़ैसला इसके अंदर बयान किया, जिसमें हुआ ये था कि बहनों ने दस्तबरदारी की थी कि हम अपने भाई के हक़ में दस्तबरदार होती हैं। तो उसको क्लियरली अदालत ने कहा कि ये इस तरह की जो दस्तबरदारी है इसकी कोई नहीं वैल्यू। वो जो एग्रीमेंट है उसको कैंसिल कर दिया कि कौन सी दस्तबरदारी ये एक्सेप्टेबल नहीं है, पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट है। बाकी जनाब इसमें मज़ीद इन्हीं बातों को अदालत ने बयान किया रिपीटेडली कि जो इस तरह की ट्रांजैक्शंस होंगी जिसमें किसी को उसके हक़ से महरूम किया जाएगा, नंबर एक ये कि जो रेवेन्यू अथॉरिटीज़ हैं वो केयरफुली इस बात का तयन किया करें, जो शख्स इस तरह प्रॉपर्टी दे रहा है उससे वाज़ेह अल्फाज में पूछा करें कि वो वाकई आज़ाद मर्ज़ी से अपनी प्रॉपर्टी अपने जायज़ वारसान के अलावा किसी और को दे रहा है। अगर वो कहता है कि हाँ मैं दे रहा हूँ तो कोई पाबंदी नहीं है उसके ऊपर, लेकिन इंश्योर किया करें कि वो आज़ाद मर्ज़ी से कर रहा है। फिर अदालत फर्दर ये कह रही है कि इस तरह के केसेस जो अदालतों में आए उनको फिल फोर हल किया करें, क्योंकि ये केस भी 16-18 साल के बाद हल हो रहा था। तो अदालत ने कहा कि ये जल्दी हल होने चाहिए। बेशक अदालत कहती रहे होंगे तो ये इसी तरह ही हल 20-25-30 साल तो आम तौर पे लग जाते हैं, ये 16 साल में हुआ है, ये तो जल्दी हो गया है। बाकी दस्तबरदारी के ऊपर अदालत ने बात की कि ये दुरुस्त नहीं है, दस्तबरदारी पब्लिक पॉलिसी के ख़िलाफ़ है, लिहाजा बहनें जो दस्तबरदार हो जाती हैं वो दुरुस्त अमल नहीं है। हो सकती हैं लेकिन वो भी अगेन प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, कोई पेमेंट वगैरह लेके अगर वो होती हैं तो फिर ठीक है। इसमें भी बाकायदा कानून में ये बात लिखी हुई है कि जो सिस्टर्स वो ये करती हैं कि जैसे ही बाप फोत हुआ तो वो जायदाद लेने की बजाय दस्तबरदार हो जाती हैं अपने भाई के हक़ में कि बाप की जितनी जायदाद है वो हमारे भाई को मिल जाए। तो उस पे भी कानून में ये लिखा हुआ है कि गालिबन 2 माह का टाइम है कि 2 माह तक, यानी बाप के मरने के 2 माह तक वो ऐसा दस्तबरदारी नहीं कर सकती। 2 माह के बाद अगर वो करें तो फिर एक्सेप्टेबल है। वो 2 माह का टाइम क्यों है कि उस वक़्त वो जज़्बाती होती हैं, बाप की डेथ हुई है तो वो भाई की मोहब्बत में कहती हैं कि चलो सारा कुछ हमारे भाई को मिल जाए, हम कुछ नहीं लेती। तो अदालत कानून में ये प्रॉपर लिख दिया गया कि 2 माह आपने ये नहीं करना। 2 माह के बाद क्योंकि वो जज़्बाती कैफ़ियत तो रहती नहीं है, तो फिर वो जो भी डिसीज़न करें, फिर भी अगर वो कहती हैं हम भाई के हक़ में दस्तबरदार हो रही हैं, तो उसको एक्सेप्ट कर लिया जाए। अब इसमें क्योंकि सिस्टर्स अमूमी तौर पे ये करती हैं कि वो भाइयों को प्रॉपर्टी गिफ्ट कर देती हैं, इसमें मैं कई बार बात कर चुका हूँ। वो जेन्युइनली करती हैं लेकिन बाद में आ जाती हैं अदालतों में कि जी हमारा हक़ वो किधर गया जी, दें जी हमें हक़। अब वो पहले ही उन्हें नहीं करना चाहिए, अगर उन्होंने बाद में यही जक मारनी होती है तो वो क्या ज़रूरत है कि पहले वो प्रॉपर्टी भाइयों को दें। ना दें, अपने नाम ही रहने दें, खुद इस्तेमाल करें, कल को आपके बच्चे इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर एक बार दे दिया प्रॉपर्टी तो फिर क्या ज़रूरत है ये हरकत करने की, फिर उस पर कमिटेड रहें कि दे दिए तो दे दिए। बाद में अपने खावंद के कहने पे या बच्चों के कहने पे वो फिर इस तरह के काम करती हैं। तो ये जनाब 3 जजमेंट्स थी, जो डिटेल से पढ़ना चाहें वो पढ़ लें। बाकी मैंने इसमें जो अहम पॉइंट्स थे वो आपके सामने बयान किए।